बॉर्डर मैनेजमेंट के ऊपर हमारे 3 बड़े चैलेंजेस हैं। उसमें इलीगल बॉर्डर क्रॉसिंग्स की मूवमेंट और फिर फितना और खारिज की क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन और स्मगलिंग शामिल है। तकरीबन हमने 85 ऑपरेशंस किए हैं, जिसमें से तकरीबन 100 के करीब दहशतगर्दों को कैफरे करदार तक पहुंचाया गया है। इंशाअल्लाह हम सब की काविशों से बलूचिस्तान भी पाकिस्तान के दूसरे सूबों की तरह खुशहाली की नई मंजिल तय करेगा। बलूचिस्तान के बढ़ते हुए सिक्योरिटी चैलेंजेस क्या है, बॉर्डर मैनेजमेंट कैसे हो रही है, मुकामी अफराद को यहाँ पर क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं और स्मगलिंग की रोकथाम कैसे हो रही है, इन तमाम मामलात से FC बलूचिस्तान नॉर्थ किस तरह से निबरत आजमा हो रही है, इन तमाम सवालों के जवाब हम लेंगे मेजर जनरल आबिद मजहर से, जो कि FC IG बलूचिस्तान नॉर्थ हैं। सर, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। थैंक यू वेरी मच मैम, एंड थैंक यू फॉर कमिंग टू दिस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। FC बलूचिस्तान के टास्क और रोल्स क्या हैं और उनको सरअंजाम देने के लिए उनको किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है? ऑपरेशनल जिम्मेदारी की बात करूं तो तकरीबन 870 किलोमीटर का पाक अफगान बॉर्डर मेरी फोर्स की जिम्मेदारी के इलाके में आता है। उसके अलावा 24 अजला में FC बलूचिस्तान नॉर्थ इंटरनल सिक्योरिटी और काउंटर टेररिज्म के फ़राइज़ अंजाम दे रही है। इसके अलावा एंटी स्मगलिंग और एंटी नार्को भी एक कौमी फ्रीज़े के तौर पर अंजाम दिया जा रहा है। शुमाली बलूचिस्तान के 26 ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि प्रोजेक्ट्स ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस है। FC के ट्रुप्स उनके ऊपर भी सिक्योरिटी के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। बॉर्डर मैनेजमेंट के ऊपर हमारे 3 बड़े चैलेंजेस हैं। उसमें इलीगल बॉर्डर क्रॉसिंग्स की मूवमेंट और फिर फितना और खारिज की क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन और स्मगलिंग शामिल है। गुज़िश्ता 1 साल में कितने IBOs हुए, कितने हमलावरों ने हमले किए और कितने जवानों ने अपनी जानें कुर्बान की? FC बलूचिस्तान नॉर्थ के एरिया के अंदर 160 बड़े इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशंस हुए और अल्हम्दुलिल्लाह इन ऑपरेशंस के अंदर हमने 150 दहशतगर्दों को जन्म हासिल किया और उसके साथ साथ एक कसीर तादाद को जो इनके सहूलतकार थे उनको एप्रीहेंड भी किया। बलूचिस्तान की अफगानिस्तान और ईरान के साथ तवील सरहद है, उस पर बॉर्डर मैनेजमेंट किस तरह से की जा रही है? फ्रंटियर कोर पाक अफगान एज वेल एज पाक ईरान बॉर्डर एक कॉम्प्रिहेंसिव बॉर्डर मैनेजमेंट रेजीम के तहत इनको मैनेज कर रही है, जिसमें बॉर्डर फेंसिंग, उसके अलावा मुख्तलिफ फासलों के ऊपर सरहदी चौकियाँ, वॉच टावर्स, पोस्ट और किले शामिल हैं और उससे अलावा एक कॉम्प्रिहेंसिव सर्विलेंस सिस्टम भी इनके साथ इंटीग्रेट किया गया है। पाक ईरान बॉर्डर, जिसको हम बॉर्डर ऑफ पीस कंसिडर करते हैं, बॉर्डर के दोनों अतराफ पाकिस्तान और ईरानी फोर्सेस की एक मुनासिब तादाद मौजूद है। तो मेरी फोर्स का तकरीबन 33% जो फोर्स का हिस्सा है वो पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर डिप्लॉयड है और तकरीबन 800 के करीब मुख्तलिफ सरहदी चौकियों, वॉच टावर्स के ऊपर ये मेरी फोर्स डिप्लॉयड है। नवंबर 2023 के अंदर 1 डॉक्यूमेंट रजीम के नफाज के बाद ये गवर्नमेंट की पॉलिसी, ये एक टर्निंग पॉइंट एंड दिस इज अ बेंचमार्क इवेंट फॉर इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। 1 डॉक्यूमेंट रजीम के नफाज के बाद से इस इलीगल मूवमेंट के अंदर, सामान की तरसील के अंदर एक खतर खा कमी वाक़ हुई है। नवंबर 2024 में हुकूमत पाकिस्तान ने जो एपेक्स कमेटी बनाई है उसमें ये मंजूरी दी थी कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ जामिया यानी कि फुल फ्लेज ऑपरेशन शुरू किया जाएगा, तो उस हवाले से क्या अपडेट्स हैं? क्या वो ऑपरेशन शुरू हो चुका है? इस फैसले की बुनियाद के ऊपर पूरे बलूचिस्तान के अंदर एक सर्ज रेड के ऊपर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए गए, जिसमें ताकि इन दहशतगर्दों और इनके सहूलतकारों को कैफरे करदार तक पहुंचाया जा सके। हमारे इलाके के अंदर तकरीबन हमने 85 ऑपरेशंस किए हैं, जिसमें से तकरीबन 100 के करीब दहशतगर्दों को कैफरे करदार तक पहुंचाया गया है। इसके अलावा बड़ी तादाद में असला और एमुनिशन भी रिकवर किया गया। जैसे कि आपने बताया कि ये दहशतगर्द तंजीमें हैं, तो इन दहशतगर्दों में लोकल फैक्टर कितना है और बैरूनी दखलंदाजी इसमें कितनी है? पहले हिस्से में फितना अल खारिज और दूसरे हिस्से में बलोच मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में बात करूंगा।
فتنہ الخارج کے مارے گئے دہشت گردوں کی اکثریت کی تعداد افغانی تھی، نسبتاً کم، تقریباً 1/3 پاکستانی شہری بھی اس میں ملوث تھے جن کا تعلق مغربی اضلاع سے تھا۔ الحمدللہ بلوچستان کی پشتون عوام بہت امن پسند ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہاں پر سہولت کاری بھی بہت ہی محدود پیمانے پر ہے، لیکن فتنہ الخارج کے سرحد پار ٹریننگ کیمپس، ان کی قیادت ہمارے لیے ایک سورس آف کنسرن ہے، اور ہم افغان کاؤنٹر پارٹس کے ساتھ مختلف موقعوں کے اوپر مختلف فورم کا استعمال کرتے ہوئے ان چیزوں کی نشاندہی بھی کر رہے ہیں۔ سرحد پار سے آنے والے دہشت گرد جدید اسلحے سے لیس ہوتے ہیں، اور یہ اسلحہ وہ ہوتا ہے جو کہ اتحادی افواج افغانستان میں چھوڑ کر گئی تھی۔ جہاں تک بلوچ ملیٹنٹ آرگنائزیشنز کا تعلق ہے تو یہاں پہ لوکل فیکٹر کمپیریٹیولی نسبتاً زیادہ ہے، لیکن ان کے ٹریننگ کیمپس اور ان کی بھی جو اعلیٰ قیادت ہے وہ بھی سرحد پار جگہوں سے آپریٹ کرتی ہے۔ بلوچستان نارتھ میں جو مقامی افراد ہیں ان کے تحفظات کیا ہیں اور ان کو ایڈریس کس طرح سے کیا جا رہا ہے؟ پاکستان کے کسی شہری کی طرح بلوچستان کی عوام بھی اپنے اور اپنے بچوں کے روشن مستقبل کے لیے امپروو لا اینڈ آرڈر، گڈ گورننس، فنکشنل ہیلتھ اینڈ ایجوکیشنل فیسلٹی کے خواہاں ہیں۔ بلوچستان میں تعلیم کے فروغ کے لیے تقریباً گورنمنٹ آف بلوچستان کے زیر انتظام 15,000 تعلیمی اداروں کے علاوہ فوج اور فرنٹیئر کور کے زیر سایہ تقریباً 130 اسکولز اور کالجز ہیں، اور ایف سی بلوچستان نارتھ کے ایریا کے اندر فرنٹیئر کور پبلک اسکولز اینڈ کالجز کی تعداد تقریباً 82 ہے، اور اس کے علاوہ تقریباً 14 ہاسٹلز ہیں ہمارے ایریا کے اندر، جس میں ہم مختلف دور افتادہ علاقوں سے کے بچوں کا قیام اور ان کی تعلیم کا انتظام کر رہے ہیں۔ ہمارے ان 82 اسکولوں کے اندر تقریباً 35,000 بچے اس وقت زیر تعلیم ہیں، اور 1000 کے قریب لوکل ٹیچرز کو ہم نے ہائر کیا ہوا ہے۔ بلوچستان میں 13 کیڈٹ کالجز، جس میں 2 لیڈی کیڈٹ کالجز بھی تعلیم کی فروغ کے لیے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ صحت کی بنیادی سہولیات بلوچستان کی عوام کو پہنچانے کے لیے جس جگہ پر بھی فرنٹیئر کور کا ونگ یا کور ہیڈ کوارٹر ہے، ان کی تمام میڈیکل فیسلٹیز سول عوام کے لیے کھلی ہیں۔ گرین پاکستان انیشیٹو کے تحت بلوچستان کے شمالی علاقوں کے اندر، شمالی ضلعوں کے اندر تقریباً 4600 ایکڑ زمین کو بھی آباد کیا گیا، جس سے تقریباً 100 کے لگ بھگ خاندانوں کا کاروبار جڑا ہوا ہے۔ بلوچستان میں اشیاء خرد و نوش کی ترسیل جو ہے وہ روانی سے ہے، تو اس سلسلے میں جو اسمگل ہونے والی اشیاء ہیں اس پہ کنٹرول کیسے کیا جا رہا ہے، اور ایف سی کا اس میں کیا کردار ہے؟ اسمگلنگ کی روک تھام اور فارمل ٹریڈ کے فروغ کے لیے 2023 میں کچھ فیصلہ کن اقدامات لیے گئے، جس میں ایف سی بلوچستان نارتھ کے ایریا کے اندر 11 جوائنٹ چیک پوسٹ کا قیام عمل میں لایا گیا۔ سن 2024 کے اندر ان 11 چیک پوسٹ کے علاوہ تقریباً 230 انٹیلیجنس بیس اینٹی اسمگلنگ آپریشنز بھی کیے گئے، اور تقریباً 15 بلین مالیت کے غیر قانونی اشیاء کو ضبط کیا گیا اور قومی خزانے میں جمع کیا گیا۔ اسمگلنگ کی مکمل روک تھام کے لیے عوامی رویوں میں تبدیلی کی ضرورت ہے۔ اس سلسلے میں بارڈر زون پر بارڈر مارکیٹس کا قیام، لوگوں کو روزگار کے متبادل ذرائع دینا بہت اہمیت کے حامل ہے۔ گزشتہ کچھ عرصے میں ہم نے دیکھا کہ چمن سرحد پر طالبان کی جانب سے فائرنگ کی گئی، جوابی فائرنگ بھی ہوئی، تو چمن سرحد پر جو سچویشن ہے وہ کیسی ہے، کشیدگی کی کیا صورتحال ہے؟ الحمدللہ اب چمن بارڈر پر پاکستان اور افغان فورسز کے درمیان کوئی کشیدگی نہیں ہے۔ پاکستان اور افغان فورسز کے درمیان بھی ایک
ملٹی ٹیئرڈ انگیجمنٹ اور کوآپریٹو میکنزم موجود ہے۔ ان فورمز کے مؤثر استعمال سے چھوٹے پیمانے کی کشیدگیوں کو بڑے آسانی سے ختم کیا جا سکتا ہے۔ ایف سی بلوچستان نارتھ میں ٹرپس کی کتنی تعداد ہے؟ ان کی جو کامبیٹ ٹریننگ ہے وہ کہاں پہ اور کیسے کی جاتی ہے؟ ایف سی بلوچستان نارتھ کی کامبیٹ اسٹرینتھ تقریباً 37,000 کے قریب ہے، اور ان کی تربیت ایک کنٹینیوس پروسیس ہے۔ ایف سی کے تمام سولجرز کی بنیادی تربیت 6 ماہ کے لیے ایف سی ٹریننگ سینٹر لورالائی میں ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جدید تربیت فرنٹیئر کور بیٹل سکول اور لورالائی کے اندر ہماری ایک ایڈوانس ٹریننگ فیسلٹی ہے، جس کے اندر تمام ٹرپس وہاں پہ اپنی تربیت حاصل کرتے ہیں۔ اور اسپیشلائز تربیت کے لیے اور ماسٹر ٹرینرز کی ٹریننگ کے لیے پاک آرمی کے جو مختلف انسٹیٹیوشنس ہیں، ٹریننگ انسٹیٹیوشنس ہیں، وہاں پہ بھی ہمارے ایف سی کے سولجرز وہاں سے اپنی تربیت حاصل کرتے ہیں۔ آخر پر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بلوچستان کا مستقبل تابناک ہے۔ یہ صوبہ الحمدللہ قدرتی وسائل سے مالا مال ہے، اور یہاں کی عوام باہمت اور امن پسند بھی ہے۔ انشاءاللہ ہم سب کی کاوشوں سے بلوچستان بھی پاکستان کے دوسرے صوبوں کی طرح خوشحالی کی نئی منزل طے کرے گا۔ ایف سی بلوچستان نارتھ ایک عوامی فورس ہونے کے ناطے سے اس چیز کے لیے کمیٹڈ ہے کہ وہ ایک پراسپرس اور سٹیبل بلوچستان کے لیے اپنی عوام کی خدمت کرتی رہے گی۔